السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آج میرا اس ویڈیو کا ٹاپک ہے ہاؤ ٹو کیئر ایکویریم فشز۔ تو یہ جو میری فشز نظر آ رہی ہے اس کو میں کس طرح سے ٹیک کیئر کرتی ہوں، تو آئیے سب سے پہلے بتاتی ہوں کہ اس میں یہ جو نظر آ رہی ہیں تھرموسٹ، یہ لگانا ضروری ہے کیونکہ پتہ چلے کہ پانی کتنا ٹھنڈا ہے۔ تو میرے اس وقت بتا رہا ہے 26°C ہے، گرین نظر آ رہا ہے نا۔ اگر پانی فل فرسٹ آؤٹ سائڈ ویدر از، باہر کی ویدر بہت ہی زیادہ ٹھنڈا ہے، تو آپ اس میں گرم پانی بھی ایڈ کر سکتے ہیں یا ہیٹر لگا لیا کریں۔ میں نے ہیٹر نہیں لگایا ہے کیونکہ پھر میرے یہاں گھر کے اندر ہیٹر چلتی رہتی ہے، اس میں میرا پانی کا ٹیمپریچر صحیح رہتا ہے۔ زیادہ ٹھنڈا نہیں ہونا چاہیے، یعنی 20-22 یہ ڈینجر ہے، یہ اتنا صحیح ہے، 30 بھی ہو سکتا ہے۔ یہ جو نظر آ رہا ہے نا، ابھی تو میرا 26 پہ نظر آ رہا ہے۔ اور دوسرا یہ بتانا ضروری ہے کہ انہیں فلٹر لگانا بہت ہی ضروری ہے، اگر فلٹر نہیں ہوگا تو پانی گندا ہو جائے گا، کیونکہ پانی ڈیلی اتنا سا چینج کیا جاتا ہے، یعنی یہ جو نظر ہے نا اتنا 3/4، یعنی آدھا بھی نہیں، اتنا ضروری ہے کیوں، پورا تو ہم چینج ہی نہیں کر سکتے، پورا اگر کریں گے تو مچھلی مر جائے گی۔ اگر پورا نوبت آئے پورا زیادہ پانی تو اتنا آپ کر سکتے، یعنی کہ 1/4، اتنا باقی 1/4 آپ چھوڑ سکتے ہیں، باقی یہ اتنا پانی چینج کر دیں۔ اور جب آپ نے پورا چینج کر لیا 1/4، تو آپ اس کے اندر کنڈیشنر لگانا ضروری ہے، یہ کنڈیشنر، واٹر کنڈیشنر۔ یہ جو کیپ نظر آ رہا ہے نا، یہ اس کا ناپ ہے، اسی میں سے نکال کے آپ ڈال سکتے ہیں، روزانہ نہیں کبھی کبھار۔ اور بس اس کو پانی ڈیلی چینج کرا کریں، پمپر لگائیں، یہ جو میں نے لگایا ہوا جو ببلس بن رہے ہیں اتنا۔ اور اگر آپ نے کا جو ایکویریم ہے بالکل ہی نیو ہے، مطلب کہ ابھی آپ بازار سے فشز خرید کے ایکویریم بھی آج ہی خریدا، تو کبھی بھی یہ غلطی مت کیجیے گا۔ پہلے اس کو جو ایکویریم ہے 24 آور تو اس طرح سے اس کو چلائیے گا، سیٹ کر لے پورا، اس کے اندر امیٹیشن فلاور بھی ڈال دیں، پلانٹ ڈال دیں تاکہ ان کو نیچرل لک آئے۔ پیچھے میں نے اس کے بیک گراؤنڈ میں نے پیپر لگا ہوا ہے تاکہ، اور اسٹون بھی لا کے رکھے ہوئے ہیں، اور بس اس کو نیچرل لک لگے۔ پہلے 24 آور یا 48 آور، جتنا بھی آپ اس کو زیادہ چلائیں گے، خالی خالی ایمٹی بالکل، اس کے اندر کوئی بھی فشز نہ ہو، تو یہ ان کی ہیلتھ کے لیے اچھا رہے گا۔ پھر بازار سے آپ فشز خرید کے اس کے اندر ڈال دیں، اور اگر ڈالنا بھی ہو تو اس سے بہتر ہو کہ فشز والے سے آپ واٹر بھی، پانی بھی تھوڑا، ان کا جو ایکویریم کا ہوتا ہے نا ان لوگوں کے پاس، ان سے تھوڑا لے لیں پلاسٹک کے بیگ میں، یہ بھی انکلوڈ کر دیں تو بہت ہی زیادہ ہے، تاکہ ان میں جرمس شامل ہو جائے بس۔ اور پھر اور کچھ نہیں کرنا ہوتا ہے، اور بس ڈیلی فوڈ اس کو دن میں ایک دفعہ اس کو یہ ڈال، میں یہ ڈالتی ہوں، فلیکس ہے، فلیک ہے، یہ ڈالتی ہوں اس کو، اور کچھ بھی نہیں، تھوڑا سا ڈال دیتی ہوں، اور دن میں ایک دفعہ ڈالا جاتا ہے۔ اور اگر آپ کا اور کیا بات بتانی تھی، اگر آپ ویکیشن پہ جا رہے ہیں تو اس کو کیا کہتی ہے، ان کو کون ٹیک کیئر کرے گا؟ تب آپ اس کو پانی، تو یہ فلٹر بھی لگا دیا آپ نے، پمپر بھی رکھ دیا، ڈیلی آپ ان کو آکسیجن تو ملتی رہتی ہے، مگر فوڈ کا مسئلہ ہوتا ہے کہ ان کو فوڈ کون دے گا۔ تو میں یہ یوز کرتی ہوں، یہ 10 ڈیز ویکیشن فوڈ ہے، یہ ایک بلاک ڈال دیتی ہوں، یہ 10 دن چلتا ہے۔ اگر میں پھر فرسٹ ایک مہینے کے لیے باہر جاتی ہوں تو یہ 3 ڈال دینا بہتر ہے، مگر میں 4-5 جتنا ہو سکے فشز کے تعداد کے مطابق ڈال دیتی ہوں بلاک، اور چلی جاتی ہوں، میرا گھر بند ہوتا ہے، مگر یہ سارے میں لائٹ بھی کھلی رکھتی ہوں، اور فلٹر بھی آن ہوتا ہے، پمپر بھی آن ہوتا ہے، ان کو چھلو چھلو فوڈ ملتا رہتا ہے۔ یہ دیکھو ایک فوڈ میں نے اندر ڈالا ہوا ہے بلاک، جو یہ لے رہی ہیں، فیڈ کر رہی ہیں، بس اور کچھ نہیں کرتی، اور بس ان کی بس پانی کا خیال رکھتی ہوں کہ گرم پانی ڈال دیتی ہوں روزانہ، تھوڑا تھوڑا، زیادہ بھی نہیں، اور بس یہ کھیلتی رہتی ہے، بس اور کچھ نہیں کرنا ہوتا مجھے، بس ڈیلی پانی چینج کیا کرے، تھوڑا تھوڑا نکال لیا کرے اوپر سے، تاکہ اوپر مٹی وغیرہ جمی نہ رہے، بس اور کچھ نہیں کرنا ہوتا۔ اور دوسرا بات یہ ہے کہ گھر اگر بند ہوتا ہے تو ان کے لیے ہاؤس پلانٹ لگانا ضروری ہے، ان کو آکسیجن ملے، ہمیں بھی اور ہمارے پودوں کو بھی۔ اور بس میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک کرنا مت بھولیے گا، سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور لوگوں کو شیئر بھی کیجیے گا۔ اوکے، بائے۔